سبسکرائب کریں ملٹی الیکٹریکل ٹیکنالوجی کو، ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہماری نیو تمام آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت پہنچتی رہیں۔ السلام علیکم دوستو، میرا نام حمزہ خان اور آپ دیکھ رہے ہیں ملٹی الیکٹریکل ٹیکنالوجی۔ دوستو آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ اگر آپ کا آؤٹ ڈور اے سی جو ہے نا وہ ساؤنڈ دے رہا ہو، آواز کر رہا ہو اور آپ اس کو کیسے ٹھیک کر سکتے ہو، تو پلیز جو لوگ ہمارے چینل پر نیو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہمارے نیو تمام آنے والی ویڈیو آپ کو بر وقت پہنچتے رہیں۔ تو دوستو جاتے اپنے ٹاپک پہ، تو سب سے پہلے دوستو آپ نے یہ جو اس کے اوپر بولٹ لگے ہوئے نیچے، اس کو آپ نے ٹائٹ کر دینا ہے، اور دوستو اس کو ہم نے چیک کر دینے کیا اس کی باڈی کی پیچ سکرو وغیرہ سارے کو ہم نے چیک کر دینا کیا یہ لوز تو نہیں ہے۔ دوستو ہم نے اس کو چیک کر دیا، باڈی بھی صحیح ہے، اور یہ کیپیسٹر والا جو اندر اس کے ساتھ پلیٹ لگی ہے اے سی والا، اس کو بھی ہم نے چیک کر دیا، یہ بھی لوز نہیں ہے، یہ بھی بالکل ٹائٹ ہے۔ تو پھر بھی ہمارا اے سی جو ہے نا جب چلتے تو ساؤنڈ دے رہا ہوتے، آواز دے رہا ہوتے، اور وہ بہت برا لگتا ہے۔ تو دوستو ہم نے اس کو جالی بھی چیک کر دیا، جالی کے اوپر تھوڑا سپلے ہے، جالی کو بھی ہم نے ٹائٹ کر دینا ہے۔ اور دوستو اس کے اوپر ہم نے بولٹ بھی چیک کر دینا ہے، اس کو بیک سائڈ پہ جو بولٹ لگے ہوئے ہیں اس کی بیک سائڈ پہ بولٹ کا ایشو ہے، وہاں پہ بولٹ جو ہے نا ایک نہیں لگایا، اس کو بھی ہم نے لگا دینا ہے، اس کی وجہ بھی ہو سکتا ہے۔ تو دوستو ہم نے بولٹ وغیرہ سارے کو لگا دیا، اور دوستو ہم نے جو اوپر والے جالی ہے اس کے ساتھ جو نٹ لگے ہوئے یہ بھی لوز تھا، اس کو بھی ہم نے ٹائٹ کر دیا۔ یہ پہلے کسی نے کھولا تھا تو دوبارہ اس نے مینٹیننس کر کے اسکرو وغیرہ کو ٹائٹ نہیں کیے تھے، تو اس وجہ سے وہ ساؤنڈ دے رہا تھا، تو اس کو بھی ہم نے ٹائٹ کر دیا۔ ابھی امید ہے کہ اس کا ساؤنڈ ختم ہو جائے گا۔ تو دوستو ہم نے اس کو بالکل ٹائٹ کر دیا، اور دوستو اس کا جو جالی تھا جالی کو بھی ہم نے نیچے سے باندھ دیتے ہیں ویلڈنگ وائر سے یا کسی تار سے، تاکہ اس کا جو ساؤنڈ ہے وہ ساؤنڈ ختم ہو جائے۔ تو جالی کو ہم ابھی باندھ دیتے ہیں، اور یہ بھی بالکل ہمارا جو اس کے اوپر بولٹ وغیرہ اس کو بھی ہم نے سارے لگا دیا۔ دوستو ابھی اس کو ہم ویٹ کر دیتے ہیں، میں ویڈیو شارٹ بنا رہا ہوں تاکہ آپ لوگوں کو سمجھ آ جائے، کیونکہ آپ کا ٹائم ویسٹ نہ ہو۔ اے سی کو ہم ابھی آن کر دیتے ہیں، یہ 2 منٹ بعد اے سی آن ہو جائے گا، تو انشاءاللہ اس کا ساؤنڈ ختم ہو جائے گا۔ تو دوستو ہمارا اے سی ابھی آن ہو جائے گا۔ تو دوستو ہمارا اے سی ابھی آن ہو گیا، بالکل اس کا جو ساؤنڈ ہے وہ ختم ہو گیا۔ تو امید ہے ویڈیو کی اب لوگوں کو سمجھ آ گئے ہوں گے۔ کوئی بھی دوستوں کا ذہن میں سوال ہو تو آپ ہمیں کمنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہو۔